میں دیگر نعرہ صلوات انہیں گھر مومن کے گھر میں مجلس ہے چار میں سے بدان میں کر رہا ہوں اس کے حوالے سے ایک اور دور پڑے محمد والے
اور جناب شجاعت عباس صاحب مجلس نے بھی ہمارا کہتا رہا ہوں کہ ان کی بھی حاضری لگ جائے انہی کا ایک کلام سے انشاء اللہ درود پڑے محمد والے ایک اور درود پڑے محمد کم ہوں لیکن اچھی سماعتیں ہوں. ایک اور دودھ پڑے محمد والے
حفیلیوں پر جو خود سر سجا
بے قرار ان سے سوال آپ کرو کیا میں سوگ ان سے سوال آپ کرو کیا میں سوگ بولی حبیب بھر کے ابھی جان کو جب دیا زینب پکاری حق میں کرو اے کہ تم دعا بولی سکینہ بی بی بتا دے کا مدعا بولے فتح دے میرے شوہر دے میرے شوہر کو کجڑیا بولی سکینہ تیری دعا مستجاب اے شوہر اگر ہو حق پہ تیرا کام پھر اس نے روکے بولی سکینہ تو دل کی تمنا ہے بس یہی اے عرصے سے شہزادی سے اپنے نہیں ملی دیکھوں اگر میں ان کو تو دل کے کھلے کلی دیکھوں اگر میں ان کو تو دل کے کھلے کلی زینب نے پوچھا اللہ
کہ پاکستان کے تمام مومنین کی صحت و سلامتی کے لیے کے طور پر محمد و آل محمد خوشنودی امام زمانہ علیہ السلام بلند تر صلوات پیش کرتا ہوں بزرگوں سے دعا لوں گا بھائیوں سے داد در بدر بھٹکا زمانہ علم کا در چھوڑ کر چند قطروں کے بھروسے پر سمندر چھوڑ کر چند قطروں کے بھروسے پر سمندر چھوڑ کر چند قطروں کے بھروسے پر سمندر چھوڑ کر درود پڑھی میں پیش کرتا ہوں اللہ چند قطروں کے بھروسے پر سمندر چھوڑ کر عقیدے کا شعر ہے پیش کرتا ہوں نظم تھا غازی کا پرچم اس لیے میں بچ گیا نصب تھا غازی کا پرچم اس لیے میں بچ گیا سب گھروں میں آیا طوفان بس میرا گھر چھوڑ کر سب گھروں میں آیا طوفان بس میرا گھر چھوڑ کر ابھی سوستانی ہوئی استاد کی ایک شعر ہے وہ پیش کر دیتا ہوں بستی بستی جیسے روشن ہوں گے مدحت کے چراغ بستی بستی جیسے روشن چرا ایسا ایک باستا گیا ہے سبت جعفر چھوڑ کر ایسا ایک باستا گیا ہے سبت جعفر چھوڑ کر اڑتے سر مرحب کا دھڑ ویرا نظر خیبر کا در اڑتے سر مرحب کا در ویران نظر خیبر کا در لا فتح لوٹا ہے دیکھو کتنے منظر چھوڑ کر لا فتح لوٹا ہے دیکھو کتنے منظر چھوڑ کر خیر سے خیر النساء کا ہے کرم مجھ پر سو ہے خیر سے خیر النساء کا ہے کرم مجھ پر سو ہے خیر سے اب خیر پر ہوں ہلکا شر چھوڑ کر خیر سے اب خیر پر ہوں ہلکا شر چھوڑ کر صلوات اللہم صلی اللہ محمد آل محمد صلوات ایک مرتبہ اللہ
سیدہ یاد رکھیں شہ کے عزاداروں کو سیدہ یاد رکھیں شہ کے عزاداروں کو اور کیا چاہیے ہم جیسے گنہگاروں کو اور کیا چاہیے ہم جیسے گنہگاروں کو اور دے کے لعنت کی صدا دین کے غداروں کو دے کے لعنت کی صدا دین کے غداروں کو یاد کرتے ہیں وفادار وفاداروں کو یاد کرتے ہیں وفادار وفاداروں کو حق کے شعلے بھسم تجھ کو ہی کر ڈالیں گے حق کے شعلے بھسم تجھ کو ہی کر ڈالیں گے محتسب چھ نہ تاریخ کے انگاروں کو محتسب چھ نہ تاریخ کے انگاروں کو حق پرستی کا تقاضا ہے رہے ذکر حسین حق پرستی کا تقاضا ہے رہے ذکر حسین نام دے کچھ بھی جہاں شاہ کے غمخاروں کو نام دے کچھ بھی جہاں شاہ کے غمخاروں کو اور جعفر و حیدر کرار سے عباس طلق جعفر و حیدر کرار سے عباس طلق بھائی یاد کرتا ہے علم اپنے علمداروں کو جعفر و حیدر کرار سے عباس طلق یاد کرتا ہے علم اپنے علمداروں کو اور کس طرح پل میں سمرتی ہے جہاں میں عقبا کس طرح پل میں سمرتی ہے جہاں میں عقبا میں حر نے ایک درس دیا سارے جہانداروں کو حر نے ایک درس دیا سارے جہانداروں کو شور شور جور جفا کب ہے حسینی اخوا شور شور جور جفا کب ہے حسینی اخوا چاہیے صبر فقط شہ کے عزاداروں کو چاہیے صبر فقط شہ کے عزاداروں کو جدت فکر سے محفوظ رہے فرش عذاب جدت فکر سے محفوظ رہے فرش ادا دیں گے سرور ہی شفا فکر کے بیماروں کو دیں گے سرور ہی شفا جدت فکر سے محفوظ رہے فرش ادا دیں گے سرور ہی شفا فکر کے بیماروں کو دیں گے اور گھر میں ہونا ہے تیرے ماتم میں سرور شیریں گھر میں ہونا ہے تیرے ماتم میں سرور شیریں کیوں سجاتی ہے درو بام کو دیواروں کو کیوں سجاتی ہے درو بام کو دیواروں کو قافلہ منتظر داخلے شہر رہا قافلہ منتظر داخلے شہر رہا اور ستمگار سجاتے رہے بازاروں کو اور ستمگار سجاتے رہے بازاروں کو آئے دربار میں فضا کے مددگار کہو آئے دربار میں فضا کے مددگار کہو یاد کرتی رہی زینب ہی مددگاروں کو یاد کرتی رہی زینب ہی مددگاروں کو اور ایک بچی کے تڑپنے نے درون زندہ ایک بچی کے تڑپنے نے درون زندہ گھر میں بے چین رکھا حد ہے ستمگاروں کو گھر میں بے چین رکھا حد ہے ستمگاروں کو اور کون سے قدموں سے جائے گی مدینے زینب کون سے قدموں سے جائے گی مدینے زینب دیکھ کر ہوش کہاں شہر کے آثاروں کو
دیکھ کر ہوش کہاں شہر کے آثاروں کو اور حاضری روزے اقدس پہ ہو شہزاد نصیب حاضری روزے اقدس پہ ہو شہزاد نصیب اور فقط تم کو نہیں سارے تلنگاروں کو حاضری روزے اقدس پہ ہو شہزاد نصیب اور فقط تم کو نہیں سارے تلنگاروں کو سیدہ یاد رکھیں شہ کے عزاداروں کو اور کیا چاہیے ہم جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم